बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे एक तो तोशा खाना केस पर जो इमरान खान की सज़ा मुअत्तल हुई है, उस पर एक जजिस के जो एतराज़ात थे उस पर अज़ खुद नोटिस अब ले लिया गया है। सनम जवेद और आलिया हमजा के साथ वही सतीली माँ वाला रियासत का सलूक, और तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साहब जो है उन्होंने सरप्राइज से इनकार किया। इसी तरह महाद अज़हर मंजर आम पर आ गए, और इसके बाद अब मुराद सईद भी आपको मंजर आम पर आना शुरू हो नज़र आएंगे। और इमरान खान और बुशरा बीबी की मुलाकात, इस पर बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं तोशा खाना केस में इमरान खान और बुशरा बीबी की जो सज़ा है वो मुअत्तल कर दी गई है। फैसले का जायज़ा लिया गया और नायब प्रोसिक्यूटर ने इस पर बात की कि ये सज़ा मुअत्तली का केस है। इस पर भी ये एक वारदात कर गए हैं, छोटी सी वारदात इस तरह है कि ये केस ही का फारिग हो जाना चाहिए था, लेकिन इस पर ये वारदात की गई। वारदात में ये समझाया, ये किया गया कि ताकि इमरान खान पर ये तोशा खाना की जो तलवार है वो लटकती रहे, क्योंकि ज़ाहिर है इन लोगों के अपने मकासद होते हैं। यही वो चीज़ें हैं जिसके दबाव का जजेस बार बार करते रहे कि हम पर दबाव आता है, वरना ये तोशा खाना केस तो वैसे ही फारिग था। सब ने इस पर बात की है, मैंने भी इस पर बात की, ये सब कुछ हमने बताया कि ये जिन लोगों ने BMW गाड़ियाँ ली जिनकी इजाज़त नहीं थी, ये तो सारा कुछ इमरान खान का डिक्लेयर्ड था, हर चीज़ ऑन रिकॉर्ड थी, लेकिन उस पर भी इन्होंने पूरी कोशिश की कि अपना, चूँकि बोगस केसेस हैं ये फारिग होने हैं। इसी तरह वो जो है अलकादर वो भी फारिग होगा और साइफर भी बढ़ जाएगा। ये सारे केस बढ़ते हुए नज़र आएंगे, इसलिए हाथ पांव फूले हुए हैं। और आपको नज़र आ रहा है कि अब तो ये भी इतलात आ रही है कि पीपल्स पार्टी की एक क़यादत ने ये फैसला किया है कि किसी ना किसी तरीके से कोई ना कोई बंदा जो है हमारा नुमाइंदा वो इमरान खान से मुलाकात करे और इनके ख़िलाफ़ अदम एतमाद में हम साथ खड़े हों, क्योंकि पीपल्स पार्टी को भी अंदाज़ा है, इसीलिए उन्होंने वजारतें नहीं ली। इसीलिए ये अब कोशिश कर रहे हैं कि इमरान खान के साथ मामला तय पाएँ, ताकि ये हुकूमत तो जाए ना, इनके पल्ले कुछ नहीं है और है भी कुछ नहीं, ये तो बात ठीक है। तो ये मैंने आपको पहले कहा था कि साल से ज़्यादा ये हुकूमत निकल नहीं सकती, टाइम नहीं गुजार सकती। और इसी तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक और दबंग फैसला आया और उनका ईद के मौका पर इमरान खान और बुशरा बीबी की मुलाकात कराई जाए, हुक्म दिया है उन्होंने। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुक्म दिया है। ये मतलब कि दबंग फैसले हैं और अब आ रहे हैं जजेस दबाव से निकलना शुरू, और ऐसा लग रहा है कि जैसे दबाव से निकल चुके हैं। और ये भी इतलात हैं कि अगर ये मामला ये दबाव ना रुका तो बहुत सारे जजेस अब सामने आएंगे, क्योंकि जजेस की भी अब बस हो चुकी है कि दबाव अब वो मज़ीद नहीं लेना चाहते, क्योंकि जो पाकिस्तान की जगनसाई हुई है वो भी हमारे सामने है। और मज़ीद आलमी मीडिया पर वो मज़ीद तनकीद नहीं चाहते कि जजेस पर हो, निज़ाम इंसाफ पर हो। और याद रखें, ये मैं आपको बात बता दूं कि इमरान खान की तरीके इंसाफ का जो बुनियादी मकसद था वो यही था, रूल ऑफ लॉ। और मदीना की रियासत का भी बुनियादी जो चीज़ थी वो इंसाफ थी, और इंसाफ से ही बाकी सारे मामला था। जिस रियासत में इंसाफ का बोलबाला होगा वो रियासत, चाहे वहाँ पर मादनी वसाइल हो या ना हो, उसको तरक्की से कोई नहीं रोक सकता। इसकी बेशुमार मिसालें हैं, हांगकांग है आपके सामने है, ये और बहुत सारे ममालिक हैं जिनमें सिर्फ रूल ऑफ लॉ की वजह से वो दुनिया में बेहतरीन अपना मुकाम रखते हैं उसकी, और उनकी जो कौम है वो भी खुशहाल है। रूल ऑफ लॉ का होना सबसे ज़रूरी है। और इस्लामी रियासत में भी बुनियादी जो नुक्ता था वो यही था, और इमरान खान इसी की बात कर रहे थे। तो रूल ऑफ लॉ जब नहीं होगा तो फिर ये जंगल का कानून ही लगेगा, फिर ना तो यहाँ पर कुछ होगा, सरमायाकारी आएगी, ना अपनी अवाम का एतमाद बहाल होगा। इसी तरह के मामला चलेंगे। इसी तरह जजेस के ख़त पर चीफ जस्टिस ने आज खुद नोटिस ले लिया और 7 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दे दिया जो बुध को सुमात करेगा। जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब अख्तर पर मुश्तमिल कमेटी ने आज खुद नोटिस की मंजूरी दी। अब सवाल इस पर यह है कि जनाब पहले चीफ जस्टिस साहब जो है वो जिन पर, अब ये मैं भी बात कर चुका हूँ और सारे तजिया निगार और सारे जो प्रोग्राम करते हैं उन्होंने इस पर बात की है कि जिन पर इल्ज़ामात है आप उनको कह रहे हैं कमेटी बना दे, क्योंकि उन दौरे हुकूमत उनका था, अब भी दौरे हुकूमत उनका है जो जजेस पर दबाव है, और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ही हैं। तो ये चीज़ें हैं। और फिर हुकूमत ने पहले ही कह दिया जी ये इल्ज़ामात लगाना जो है वो मुनासिब नहीं है।
تو یہ ایک بہت بڑی جو ہے وہ سوالیہ نشان تھا کہ حکومت خود ہی پہلے کہہ چکی ہے کہ جناب ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. اور بھائی جب آپ کسی ملزم کو خود کہہ دیں کہ اپنے کیس کا فیصلہ کرے تو وہ یہی کرے گا اور کیا کرے گا. تو یہ اس پر انہوں نے جو چلاکی کی ہے وہ اب واپس جا رہی ہے. اسی طرح ان کو دیکھیں کہ ججز کے الزامات کی تحقیقات پر جسٹس ریٹائرڈ جو تصدق جیلانی ہیں انہوں نے بھی سربراہی سے انکار کر دیا ہے. اور ان کی مخالفت آپ کو معلوم ہوگا کہ ان کے بیٹے نے سب سے پہلے کی. خط میں ان کے دستخط بھی موجود تھے جو 300 وکلا کے خط گیا. تو یہ چیزیں ہیں جب آپ 2 نمبری کرتے ہیں تو آپ کے اپنے گھر سے آوازیں اٹھنا شروع ہو جاتی ہیں. آپ کے اپنے گھر سے لوگوں نے یہ آوازیں بلند کرنا شروع کر دی. یہی وجہ ہے کہ آپ جب بھی کسی پر ناجائز سونپیں گے کوئی چیز تو پھر اس کا رزلٹ یہی ملے گا آپ کو. اور ایک اور یہ خبر ہے کہ صنم جاوید اور عالیہ حمزہ کو پولیس نے ایک بار پھر گرفتار کر لیا. یعنی کہ وہی ایک طرف ہم کہتے ہیں کہ جناب یہاں جمہوریت ہے اور دوسری طرف آپ دیکھ لیں کہ انسانی حقوق کی کیسے خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں اور ایسے مذکہ خیز جو ہے وہ بنائے گئے ہیں کیسز کہ ایک خاتون وہ ادھر بھی موجود ہیں, وہ لاہور میں بھی 8-9 جگہ پر موجود ہے, انہوں نے توڑ پھوڑ کی ہے اور اسی وقت وہ میاں والی میں بھی موجود ہیں. تو یہ ایسی انہوں نے کیسز بنائے ہیں جو کہ بندہ کہے کہ ان بندوں کو عقل ہی نہیں ہے جنہوں نے یہ کیسز بنائے ہیں. ان میں ذرا عقل نام کی چیز ہی کوئی نہیں ہے. یہ بیوقوف سمجھتے ہیں قوم کو کہ جیسا ہم بیانیہ دیں گے ویسا ہو جائے گا. تو یہ اب نظر نہیں آ رہے چلتے ہوئے. اور آپ دیکھیں کہ جو عالیہ حمزہ صاحبہ ہیں انہوں نے کہا عوام مہنگائی کی چکی میں پس رہی ہے لیکن اسٹار پلس کی وزیر اعلیٰ اور ان کی پولیس پچھلے 5 دنوں سے دن رات جیل کے باہر موجود ہے. اب آپ اندازہ یہی سے لگا لیں کہ یہ کیسے ان کے پیچھے لگایا گیا ہے. یہ الزامات مریم نواز صاحبہ پر آ رہے ہیں. ان کو بھی ذرا سوچنا ہوگا. یہ اپنا 5 کیمرہ مین جو ساتھ رکھ کر وہ کرتی ہیں سارا کہ ویڈیو شوٹ ہو میرا سب کچھ ہو, اس طرح کام نہیں چلے گا. آپ کو خواتین کو کم از کم, آپ خاتون ہیں, آپ کو خواتین کا احترام کرنا چاہیے اور خواتین کے والے سے آپ نے پولیس کو بھی اس پر جو ہے وہ سخت احکامات جاری کرنے چاہیے آپ کو. ورنہ یہ سارے الزامات آپ پر ہیں چاہے آپ جو مرضی کر لیں کیونکہ حکمران اس ٹائم پنجاب کی وزارت اعلیٰ آپ کے پاس ہے. اسی طرح آپ دیکھیں کہ آج عماد اظہر جو ہیں وہ 10 ماہ بعد منظر عام پر آ گئے. اور بڑی بات میں آپ کو بتاؤں کہ پشاور ہائی کورٹ نے 51 مقدمات میں ضمانت منظور کر لیا اور 1 ماہ کے اندر انہیں کہا کہ متعلقہ عدالتوں میں آپ پیش ہوں. اور عماد اظہر کا آنا اب آپ دیکھیں گے عید کے بعد یہ ایک بڑی تحریک کی طرف معاملات جا رہے ہیں. اگر انہوں نے ہوش کے ناخن نہ لیے تو یہ ایسی بڑی تحریک چلے گی کہ جس کو یہ حکومت بھی ختم ہو جائے گی. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ لوگ اگر بھاگ سکتے ہیں تو پھر بھاگ جائیں ورنہ یہ جیلوں کے پیچھے ہوں گے کیونکہ یہ اپنی ان ہٹ درمیوں سے باز نہیں آ رہے. اور آئندہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ مراد سعید بھی منظر عام پر آئیں گے اور یہ سارے وہ لوگ جو اس ٹائم گروپ ہوئے تھے اب وہ آہستہ آہستہ منظر عام پر بھی آئیں گے. لیکن ہمارا یہ ایک مسئلہ بن چکا ہے کہ ہم اس پر توجہ دینے کے لیے تیار نہیں. ہم اپنی ہٹ درمی پر قائم ہیں. لیکن عمران خان آپ کو جلد از جلد آپ دیکھیں گے کہ ان کیسز سے باہر نکلتے ہوئے نظر آئیں گے کیونکہ یہ سارے بوگس کیسز ہیں. تو عمران خان جیسے ہی سرخرو ہو کے پہلا قدم جیل سے باہر رکھیں گے تو یہ میں آپ کو بتا دوں اس دن سے ان کی الٹی گنتی شروع ہو جائے گی. ویسے تو الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے لیکن آپ دیکھیں گے کہ اس کے بعد بڑی سپیڈ سے اور یہ باہر کو بھاگتے ہوئے نظر آئیں گے. آپ کو بہت سارے لوگ کوئی بیماری کے بہانے کوئی کسی بہانے یہ باہر جاتے ہوئے نظر آئیں گے کیونکہ یہ واحد مرد مجاہد عمران خان ہے جو ڈٹ کر کھڑا رہا اور رول آف لا کی جنگ میں انہوں نے کہا چاہے کچھ بھی ہو جائے میں نے پیچھے نہیں ہٹنا. اور یہ آپ کو یہ ججز والا جو معاملہ ہے اگر یہ مزید آگے اس کو اگر فوری طور پر جینون طریقے سے اس کو نہ دیکھا گیا تو آپ دیکھیں گے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں مزید ججز سامنے آئیں گے. پھر یہ ایسی تحریک وکلا تحریک بھی شروع ہو جائے گی. تحریک انصاف نے رول آف لا کی تحریک بھی شروع کی ہے اور عمران خان کی رہائی کی تحریک بھی شروع ہو جائے گی اور مہنگائی کے خلاف بھی تحریک شروع ہو جائے گی. اور یہ اتنی تحریکیں بن جائیں گی اور ساتھ ہی مولانا فضل الرحمان صاحب بھی میدان میں آ رہے ہیں. تو یہ آپ کو نظر آئے گا کہ یہ اتنے برے طریقے سے پھنس جائیں گے کہ ان کا نکلنا ناممکن ہو جائے گا. اسی طرح تحریک انصاف کو چاہیے کہ جیسے مولانا فضل الرحمان صاحب سے بات چیت ہوئی کہ آپ دھاندلی کے خلاف بات کر رہے ہیں اس ایشو پر ہم بات کریں گے اکٹھے چلیں گے ورنہ ہم
الیکشن میں تو ایک دوسرے کے مخالف ہیں، اسی طرح جماعت اسلامی کو ساتھ لیں، اسی طرح تحریک لبیک کو ساتھ لیں، ان کا بھی دھاندلی کا ایشو ہے، اسی طرح جتنی سندھ کی چھوٹی جماعتیں ہیں ان کو بھی ساتھ لیں، اور یہ تحریک مجھے بہت بڑی بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور اس ملک نے آگے بڑھنا ہی بڑھنا ہے، چاہے جو مرضی یہ کر لیں، اس ملک نے بہتری کی طرف جانا ہے انشاءاللہ۔ اس قوم نے دنیا پر راج کرنا ہے، پاکستانی قوم نے۔ اب جو ہے یہ جو ڈیفائننگ مومنٹ جسے کہتے ہیں، یہ اب وہ چل رہے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ تھوڑا سا ٹائم ضرور لگ سکتا ہے، لیکن یہ نہیں ہے کہ مایوسی آپ میں ہو، یہ آپ دیکھیں گے کہ آپ ہی جو ہے اس دنیا پر راج کریں گے، کیونکہ پاکستانی قوم دنیا کی ذہین ترین قوم ہے اور اس میں ہر قسم کا پوٹینشیل موجود ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کہ یہ پاکستان کے لیے اسی جو ہے نا اسی اندھیری رات میں سے ایک روشنی کی کرن نکلتی نظر آئے گی آپ کو، جو تمام اندھیرے ختم کر دے گی۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔